أمير المؤمنين عليه الصلاة والسلام في دي روايت الشريف ينتز بحنا بنش غير معصومك يا بالخصوص آية الله خميني كتطبيق بوك تطبيق بنينجين زرنجك تطبيق بوك أصلا ينجا من باطلين وهم جالة شخص لك روايت عمار عمار ما الحق والحق ما عمار زبيد دي روايت وان ينتز غير كتطبيق بنينجا من وانا يرى دي مصداق چك چك خوك देना ताबीर पे का कि अम्मार बारे नु ताबीर बसता देना ताबीर पे का इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैहि फकुसा खुम ने नाजर बयान चासी जी इमाम खुमैनी हक नाम बोत पिन हक पसंग इमाम खुमैनी नाम बोत पिन खुम नस किताब चिक मारिफ वैदिक किताब न सों से निगाह को शिक तो शिक دی کتاب پونگس نان ماری فی باز آیت الله جواد آمولی فی اکپوز زیارت جامعه کبیره شرح تان سیوت دی شغبیانو دی جمله پانو دی جمله پان کسال بیون مچت کی والحق معکم وفیکم ومنکم وإلیکم وأنتم أهله ومعدنه دي علماء بزرگار پس دي مجتهد اعظم پس كنغان يرا واقعا در زمان حالانو دي عالم پو لئگنا فقیه باسوات فقیه و نتشتی تعریف بو نابغا این داری زمان پانوک دی فقیه پوز دی جمله پی بارانوک مفصلا هم علی مع الحق والحق مع علی و هم دی روایت و عمار مع الحق والحق مع العمار دی روایت نیست کنیون سه دی اشکالات کنانسان رفع بسیوت مؤمنین کنیز دی کتاب پلالتا چند جانب استاد آپ کے شاگردوں میں وہ کون تھا جس نے طالب علم اور استاد کا گہرا مانوی رابطہ رکھا ہے آپ سے؟ اور امام زنجانی سید عزیز الدین حسینی زنجانی صاحب تھے اور فی الحال جوادی عاملی صاحب ہیں۔ جوادی صاحب اہل بیت علیہ السلام کی محبت میں فانی ہیں، بہت بہت زیادہ محبت کرتے ہیں اور اس میں فانی ہیں۔ ایسا کیوں؟ یہ تشیع کی روح اور حقیقت ہے، یہی ولایت کی حقیقت ایسی ہی ہے کہ پہلے اللہ، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور پھر اہل بیت علیہ السلام کے ساتھ محبت ہو، یہ خدا کے حجت ہیں اور یہ نور ہیں۔ جب نور ہوں گے تو کیا آپ کا نور پر ایمان نہیں ہوگا؟ یہ نور ہیں۔ جب بات کر رہے ہوتے ہیں مسترب ہو جاتے ہیں، رونے لگ جاتے ہیں۔ انسان کو چاہیے کہ ایک طرف کرامت کا داعی رہے اس کے ساتھ، جو کہ حق ہے، دوسری طرف آزادی کا داعی بھی ہو اس کے پاس، یہ بھی ٹھیک ہے، لیکن اپنی مرضی کی بات کرے۔ کرامت تو خلافت کی وجہ سے ہے، اور خلافت اسماء الہی کی تعلیم کی وجہ سے ہے۔ اگر انسان کریم ہے اس لیے کہ وہ خلیفۃ اللہ ہے، اور اگر خلیفۃ اللہ ہے تو اسے مسخلف انا یعنی خدا کی بات کرنی چاہیے۔ فلسفے کی تعریفوں میں سے ایک یہ ہے کہ فلسفہ تشبیہ اللہ ہے، یعنی انسان تعقل کے ذریعے ملکوت اور حق تعالیٰ کے قریب ہو جاتا ہے، قریب سے قریب تر، الہی قربت، تشبیہ اللہ۔ فقیہ کیا کرتا ہے؟ فقیہ کیا کرتا ہے؟ فرمان الہی بیان کر کے، اس کی اطاعت کر کے، جو کہ احکام خمسہ پر مشتمل ہے، یعنی واجب، حرام، مستحب، مکروہ، مباح، ان احکام خمسہ کے ذریعے خدا کی نزدیکی حاصل کر لیتا ہے۔ یہی فقیہ کا کام ہے نا، احکام بتانے سے اللہ کی قربت حاصل ہو جاتی ہے نا۔ فلسفر بھی تشبیہ اللہ، تشبیہ یعنی حق تعالیٰ کی قربت۔ فقیہ کہتا ہے ہر عبادت میں قربتاً اللہ کی نیت ضروری ہے، یہ باطن ہے نا۔ فلسفر بھی باطن کی بات کر رہا ہوتا ہے۔ حقیقت تو یہ ہے کہ کوئی خاص اختلاف نہیں ہے ان دونوں میں،
فقہ فلسفے کا مخالف نہیں، فلسفہ بھی فقہ کا مخالف نہیں، اور جیسے کہ میں نے عرض کیا ایسے لوگ تھے جنہوں نے ان دونوں کو ایک ساتھ جمع کیا، جس کی مثال ابن رشد ہے، علامہ طباطبائی ہیں اور دیگر افراد، اور حضرت آیت اللہ جوادی عاملی۔ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں لگتا ہے کہ فقی دوسرے لوگوں سے ایک الگ شخص ہے اور وہ حکومت کر رہا ہے۔ یہ ہوئی پہلی بات۔ بعض فقہا بھی اس مسئلے کی زد میں آ جاتے ہیں، انہیں لگنے لگتا ہے کہ دوسروں سے الگ ہیں۔ اگر وہ یہ مرتبہ ملنے سے پہلے اور اس کے بعد یہ سوچیں کہ میں لوگوں کا خادم ہوں، امام خمینی رضوان اللہ علیہ کی طرح، وہ نہ خود اس غلط فہمی کا شکار بن جاتا ہے نہ کوئی اور، اور بعض تو ہوتے ہی ہیں۔ ایسے لوگوں کی تو علی علیہ السلام سے بھی نہیں بنتی، جو کہ علم العرفان کا ایک مکمل نسخہ ہے۔ جب انسان یہ تمام علوم حاصل کرے گا، تب علوم پر آیت اللہ جوادی کے تسلط اور احاطے کو سمجھ سکتا ہے۔ جیسے کہ آیت اللہ عظمیٰ جوادی فقہ، تفسیر، عرفان اور برہان، فلسفے میں حقیقی طور پر ان تمام علوم میں کمال پر پہنچ گئے ہیں۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ انقلاب کے 37 سال گزرنے کے بعد بھی ہمارے سائنسی علوم مغرب سے لیے جاتے ہیں۔ یہ ظلم ہے، پہلے تو ان اسٹوڈنٹس کے حق میں اور ان کے بعد ان بزرگوں کے حق میں۔ حضرت آیت اللہ جوادی عاملی صرف مرجع تقلید نہیں بلکہ مرجع تحقیق ہیں۔ ہمارے آج کے جوانوں کو مرجع تقلید کی بھی ضرورت ہے، لیکن اس سے پہلے مرجع تحقیق کی ضرورت ہے، اس سوچ کو سیٹسفیکشن کی ضرورت ہے۔ اتنے سارے اساتذہ عقل کی بات کرتے ہیں، برنامہ معرفت میں نقطہ یہی پر ہے۔ ہمارے ان علماء پر مغز تصنیفات اور آثار کی وجہ سے دنیا کے تمام علوم کے لیے تحقیق کے مرجع اور سورس بن سکتے ہیں۔ خدا کی قسم، دنیا کا کوئی بھی فلسفی مکتب اس قدر مکمل اور عظیم ظرفیت اور علمی سرمایوں کا حامل نہیں۔ حکمت ہماری ہے۔ جوادی صاحب کو اللہ اپنے حفظ میں رکھے، اللہ انہیں تندرست رکھے۔ یہ ان افراد میں سے تھے جنہیں ہم تب سے جانتے ہیں، اور وہ ان تمام افراد کی آنکھوں کی ٹھنڈک تھے، اور ہم جانتے تھے کہ پورے حوزہ علمیہ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بھی بن جائیں گے۔